الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث، صدق الله العظيم. جناب صدر ذی وقار، پرم فرما اساتذہ کرام اور عزیزان بزرگ، آج کی اس نورانی محفل میں تاریخ آزادی ہند کے عنوان پر کچھ دیر لب گشائی کی جسارت کر رہا ہوں. حضرات، بچہ جب ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو آزاد پیدا ہوتا ہے، اور اللہ رب العزت نے ہر انسان کو آزاد پیدا فرمایا. اب اگر دنیا کی کوئی طاقت اس کی آزادی پر ڈاکہ ڈالے یا اس کو غلام بنا لے تو یہ بات ظلم و تشدد اور حق تلفی میں شمار ہوگی. محترم سامعین، آپ جانتے ہیں کہ ظلم و بربریت کا یہی رویہ اختیار کرتے ہوئے 1757 کی جنگ پلاسی انگریزی راج کے عروج کی سمت پہلا قدم تھا، اور پھر 1857 میں انگریزوں نے ہمارے پیارے سے ملک پر قبضہ کر کے ہندوستانیوں کو غلام بنا لیا تھا. ہندوستان براہ راست تاج برطانیہ کے ماتحت ہو گیا تھا. چنانچہ ہمارے اسلام نے آزادی حاصل کرنے کے لیے دل و جان کی قربانیاں پیش کی، اور تقریباً 100 سالہ جد و جہد کے نتیجے میں 15 اگست 1947 میں پیارے وطن کو آزاد کراتے ہوئے دم لیا. اسی وجہ سے ہم ہر سال 15 اگست کو یوم آزادی کے طور پر مناتے ہیں. حضرات، آزادی پر خوشیاں منانا ایک زندہ قوم کی نشانی ہے، اس لیے کہ غلامی ایک بدنما داغ ہے جو انسان کی صلاحیتوں کو کچل کر رکھ دیتی ہے. علامہ اقبال نے کہا تھا، غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوقِ یقین پیدا تو پھٹ جاتی ہیں زنجیریں. یقیناً آزادی اللہ رب العزت کا عظیم احسان ہے، اور اللہ کے احسان کو تسلیم کرنا ہی شکر گزاری کہلاتا ہے. عزیز دوستو، بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہم اپنے ان بزرگوں کو فراموش کر بیٹھے جنہوں نے وطن کی آزادی کے لیے اپنی جان قربان کی، گھر بار چھوڑا اور تن من دھن سب کی بازی لگا دی. حضرت شاہ ولی اللہ اور ان کا خانوادہ مولانا عبد الحی برہانوی، مولانا ولایت علی حاجی امداد اللہ مہاجر مکی، مولانا رشید احمد گنگوہی، مولانا محمد قاسم نانوتوی، حافظ ضامن شہید شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی، مولانا حسین احمد مدنی، غرض ہزاروں ایسے نام ہیں جنہوں نے محکومی و غلامی کی شمع تاریخ کو تار تار کر دیا اور پورے ملک کو انوار حریت سے منور کر دیا. اگر قابل صد افسوس بات یہ ہے کہ آج مسلمانوں کی ان غیر معمولی قربانیوں کو فراموش کر دیا گیا اور ان کے نمایاں آثار کو مٹانے یا تبدیل کرنے کی مختلف کوششیں کی جانے لگی. اب فراق گورکھپوری کے ایک شعر سے آپ سے جدا ہوتا ہوں. لہو وطن کے شہیدوں کا رنگ لے آیا، لہو وطن کے شہیدوں کا رنگ لے آیا، اچھل رہا ہے زمانہ میں نام آزادی. اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز کی ہر اعتبار سے حفاظت فرمائے اور اسے آپ سے محبت و ہمدردی سے معمور فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.